अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कोई भी बात करने से पहले मैं कंपनी सरकार से एक सवाल पूछना चाहता हूँ। आपको एक नया प्लान सूझा है कि किसी न किसी तरह पीटीआई पे पाबंदी लगाई जाए, जिसका आज इजलास होने जा रहा है। तो मैं सवाल पूछना चाहता हूँ कंपनी से कि पीटीआई पर पाबंदी चलें, मान लिया कि आप लगाने में कामयाब हो जाते हैं काजी साहब की मदद से, क्या इससे इमरान खान की मकबूलियत ख़त्म हो जाएगी? क्या अवाम का माइंड चेंज हो जाएगा? अवाम जबकि आपको मसाइल की जड़ समझती है, क्या ये तब्दील हो जाएगा? क्या अवाम फार्म 47 की हुकूमत को तस्लीम कर लेगी? क्या मुल्क में इस्तेकाम आ जाएगा? या मसला सिर्फ आइनी और कानूनी तौर पर एक ऐसी पार्टी को रस्ते से हटाना है जो एक्सटेंशन या एक्सटेंशंस के रस्ते में रुकावट बन सकती है? क्या सिर्फ ये मसला है? फिर दो और सवाल पैदा होते हैं। सवाल नंबर एक ये कि मुल्क में अगर स्मगलिंग हो रही है और अगर गैर कानूनी चीज़ें आ रही हैं तो बॉर्डर पे कौन खड़ा है और ये रोकना किसका काम है? फिर सवाल नंबर दो, अगर मुल्क में बाहर से दहशतगर्द आ रहे हैं और कल DGISPR ने जो कहा बकौल आपके, ऐसी गाड़ियों में आ रहे हैं जिनका कोई नंबर नहीं होता, कोई चेसिस नंबर नहीं ट्रेस हो सकता, तो वो बॉर्डर क्रॉस करके कैसे आ रहे हैं? एक तो होता है बंदा छुप के पहाड़ों में गारों में से आ गया, वो गाड़ियां लेके बॉर्डर से कैसे आ रहे हैं? बॉर्डर पे कौन खड़ा हुआ है, इसका भी ज़रा हमें जवाब दें। अब आते हैं कि पीटीआई ने क्या तगड़ा जवाब दिया है और ऑफिशियल रिस्पॉन्स आया है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की जानिब से मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को, क्योंकि DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें हर पाकिस्तान के मसले का जिम्मेदार पीटीआई को और दहशतगर्दी का जिम्मेदार खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को करार दिया गया है। तो ये जवाब तो बनता है, लेकिन इससे पहले मैं आपको दो और चीज़ें बता दूं जो पीटीआई के ऑफिशियल अकाउंट से पोस्ट हुई हैं। नंबर एक, कहा गया कि पुलिस और सीटीडी की कैपेसिटी नहीं बढ़ाई जा रही खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की तरफ से। तो इसका जवाब पीटीआई के ऑफिशियल अकाउंट से पोस्ट हुआ है कि गुज़श्ता 2 सालों में सीटीडी का इस्तेमाल सियासी कारकुनों को अगवा करने और लंदन प्लान के तहत सियासी जमात पर जुल्म करने के लिए किया जा रहा है। ऐसे में दहशत गर्दों से मुकाबला कैसे हो और क्यों कर हो? दूसरा, वो कहते हैं कि DGISPR ने कहा कि बुली को जितनी जगह देंगे वो आप पर उतनी चढ़ाई करेगा। तो तहरीक इंसाफ को बुली भी करार दे दिया है। इसका जबरदस्त जवाब दिया गया है कि पिछले 2 सालों के वाकयात इस बात के गवाह हैं, यहां तक कि जजों को खत लिखना पड़ा और कहना पड़ा कि बुली को रोका जाए। तो बुली कौन है यह भी पूरी कौम जानती है कि कौन बुली कर रहा है, जजों को कौन बुली कर रहा है, अदालतों को कौन बुली कर रहा है, सियासतदानों को कौन बुली कर रहा है। और 76 सालों से ये बात चल रही है, कोई तब्दीली नहीं आई, बल्कि हर गुजरते दिन के साथ बद से बदतर होता चला जा रहा है। नाज़रीन कराम, अब मैं आपको बताता हूं कि क्या रिस्पॉन्स दिया गया है। 4 पॉइंट्स हैं जिन पर बात की है। अली अमीन गंडापुर के भाई ने खुद ट्वीट करके बताया है अपना रिस्पॉन्स। फेडरल गवर्नमेंट ने KPK को जो उसका आईनी हक है 2000 अरब रुपए का, वो अभी तक नहीं दिया, क्योंकि कल DGISPR ने इल्ज़ाम लगाया कि हम दहशतगर्दों को निकालते हैं, उनका सफाया करते हैं, होल्ड करते हैं, लेकिन आप फिर उनको इन्वॉल्व नहीं करते, उन पर पैसा नहीं खर्च करते। इस तरह तो मामलात नहीं चल सकते। तो ये इल्ज़ाम लगाया गया DGISPR की तरफ से। अब उसका जवाब ये आया है कि पैसा कैसे लगेगा अगर 2000 अरब रुपया विफाक हमारा दबा के बैठा है और 2.5 साल से डायरेक्ट इस्टेब्लिशमेंट हुकूमत कर रही है मुल्क पे, तो उन्होंने ही दबाया हुआ है 2000 अरब। नीचे वो लिखते हैं कि इसके बावजूद खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर ने 7 अरब रुपया खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के लिए फौरी जारी किया ताकि उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग हो। फिर एक खबर भी उन्होंने शेयर की जिसमें लिखा गया कि आते साथ ही अली अमीन गंडापुर ने पुलिस को 3 बिलियन रुपया जारी किया ताकि उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग हो, उनके लिए इक्विपमेंट लिए जा सके। तो एक बात जो DGISPR ने बोली ये भी साबित हो गया कि वो गलत बोल रहे हैं। लेकिन आगे ज्यादा मजा आएगा आपको सुन के। जो जवाब है, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट यानी CTD का मैंडेट है दहशतगर्दी को रोकना और वक्त से पहले उसको डिटेक्ट करना, यानी वक्त से पहले पता चल जाए कि कहां क्या होने वाला है और फिर उसको रोकना। यही मतलब है ना काउंटर टेररिज्म, यानी आपने उसको काउंटर करना है और होने नहीं देना हमला। CTD का कोई काम नहीं बनता कि उनके पास हथियार हों
اور وہ اس طرح کا کام کریں. سی ٹی ڈی کا آبویسلی انٹیلیجنس وغیرہ کا کام تھا, معلومات کا کام تھا, لیکن ان کو بھی ہاتھ میں اسلحہ پکڑا دیا اور یہ پولیس کے تحت کام کر رہی ہے, پولیس بن کے یہ کام کر رہی ہے, یہ انہوں نے بتایا. تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے مدرسوں کی رجسٹریشن کا ذمہ دار بھی خیبر پختونخوا حکومت کو قرار دیا کہ جیسے پورے ملک کے سارے مدرسے خیبر پختونخوا میں ہیں, اور یہ بھی تاثر دیا گیا کہ سارے مدارس سے دہشت گردی اٹھتی ہے. تو یہ بڑا خطرناک بیانیہ ہے, یہ امریکہ اور اسرائیل کا بیانیہ ہے. اس کا جواب انہوں نے دیا ہے کہ مدرسے کی رجسٹریشن ڈی جی ریلیجس ایجوکیشن کی طرف سے کی جاتی ہے اور یہ فیڈرل حکومت کا کام ہے. خیبر پختونخوا کا حکومت کا جو ہوم ڈپارٹمنٹ ہے, انہوں نے صرف سارے نقشے بنا کر دینے ہیں ڈی سیز کو کہ کہاں کہاں مدارس موجود ہیں. ان کی رجسٹریشن کا کام وزارت مذہب و تعلیم کا ہے اور یہ فیڈرل گورنمنٹ کے تحت ہیں, یہ ان کی ذمہ داری ہے, یہ ہمارے متھے نہ ڈالیں. آسان الفاظ میں وہ یہ کہہ رہے ہیں. اگلی بات انہوں نے کہا گیا کہ دہشت گردی کی عدالتیں نہیں ہیں تو وہ اپنا کام نہیں کر رہی. اس کا انہوں نے جواب دیا کہ دہشت گردی کی عدالتیں صرف خیبر پختونخوا نہیں بلکہ پورے پاکستان میں ان کی ضرورت ہے, لیکن انہیں زیادہ مصروف کر دیا گیا ہے پی ٹی آئی پر کیسز چلانے میں. اگر ان کا کام کرنے کے لیے چھوڑ دیا جائے تو ہو سکتا ہے کہ یہ جو کیسز ڈیسائیڈ نہیں ہو رہے وقت پر وہ ڈیسائیڈ ہو جائیں. پھر جہاں آتی ہے کراس بارڈر سمگلنگ کی بات, یہ بھی کہنے کی کوشش کی گئی کہ پی ٹی آئی حکومت یہاں پہ کوئی سمگلنگ کروا رہی ہے اور فائدہ اٹھا رہی ہے. تو اس کا جواب انہوں نے دیا کہ کراس بارڈر سمگلنگ بھی فیڈرل سبجیکٹ ہے, یعنی حکومت ذمہ دار ہے اس کی, جو وفاق میں ہے, اور جو بارڈر پہ کھڑے لوگ ہیں وہ ذمہ دار ہیں, اور وہ بھی ہیں جو کوئی خلائی مخلوق, کوئی پٹواری ہے, کون ہے, وہ ذمہ دار ہیں. پھر ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ عدالتیں بڑی نرمی دکھا رہی ہیں 9 مئی کے لوگوں کے ساتھ. اس پر علی امین کے بھائی لکھتے ہیں کہ امید کرتا ہوں کہ آنریبل ججز خود جواب دیں گے ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہ عدالتیں کیا نرمی دکھا رہی ہیں یا وہ آئین اور قانون پر چل رہی ہیں. پھر یہ کہ پروپوگینڈا بڑھ گیا ہے, اس کا جواب دیا گیا ہے کہ فوج کے خلاف پروپوگینڈا بالکل نہیں بڑھا, بلکہ پاکستان کی تاریخ میں فاشزم یا فسطائیت سب سے زیادہ انلیش کی گئی ہے. پچھلے 30 ماہ میں, پچھلے 2.5 سال میں جو فسطائیت پاکستان پہ مسلط کی گئی ہے اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی. 3 سال پہلے میں آپ کے ساتھ تھی, یہ ایک ٹویٹر صارف نے لکھا ہے, اب میں آپ کے خلاف ہوں اور اس کا سارا سہرا آپ کو جاتا ہے. یہ میں آپ کے ایک ٹویٹر اکاؤنٹ کا پوسٹ بتا رہا ہوں. یعنی نہ مجھے کسی نے قائل کیا کہ فوج کے خلاف بات کرو, نہ میری سوچ کسی نے تبدیل کی, نہ میرا برین واش کیا, نہ مجھے عمران خان نے کچھ کہا. 3 سال پہلے میں آپ کے ساتھ 5th جنریشن وار لڑ رہی تھی, آج میں آپ کے خلاف ہوں آپ کی حرکتوں کی وجہ سے, کیونکہ آپ نے پاکستان کی تاریخ کا سب سے زیادہ فسطائی نظام قائم کیا ہوا ہے پچھلے 2.5 سال سے. دوسرا پوائنٹ, یہ انتہائی شرمندگی کی بات ہے کہ آپ بڑے فخر سے بتاتے ہیں کہ ہم نے یہ دہشت گرد مار دیا, پھٹے پرانے کپڑوں میں ادھر جا رہے تھے, یہ دہشت گرد مار دیا. آپ یہ کام پچھلے 23 سال سے کر رہے ہیں اور کتنے سال یہ جاری رہے گا. 1240 پاکستان کے سیکیورٹی فورسز کے لوگ مارے جا چکے ہیں 2022 سے لے کر اب تک. صرف ان 2 سالوں میں 1240 پاکستانی افواج یا فوج اور سارے ملا کے یہ لوگ دہشت گردوں کی دہشت گردی کا نشانہ بن چکے ہیں. It is the highest counter-terrorism attrition faced by our military today. Why so incompetent? یعنی یہ آپ کی نااہلی نہیں ہے کہ 23 سال کی جنگ کے بعد بھی ہمیں اتنی زیادہ شہادتیں فیس کرنی پڑ رہی ہیں, اتنی قربانیاں دینی پڑ رہی ہیں. پھر انہوں نے کہا نمبر 4 جو پوائنٹ ہے کہ ہم اب خود سے پریس کانفرنس کر کے لوگوں کو آگاہ کریں گے. اس پر جواب دیا گیا کہ ٹھیک ہے آپ ڈیلی پریس کانفرنسز کریں, پروپوگینڈا کو ٹیکل کریں, لیکن اس کو ذرا ٹویٹر پر بھی پوسٹ کرنا دوبارہ شروع کریں تاکہ آپ کو حقائق کا اندازہ ہو, آپ کے لیے کوئکلی ریالٹی چیک ہو. آپ نے اپنے اکاؤنٹ کو چھوڑ کیوں دیا ہے؟ یہ ایک جانا مانا فیکٹ ہے, ایک حقیقت ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ سکرپٹڈ سوال دیتی ہے صحافیوں کو جو ان سے کیے جاتے ہیں, اور یہ پاکستان کے صحافی خود کلیم کر چکے ہیں, تو پھر اوور ری ایکٹ کیوں کر رہے ہیں؟ اگر یہ کویسچن پلانٹڈ نہیں ہے تو پھر آپ عوام الناس کو موقع دیں اور وہ آپ سے سوال کریں اور اس کا جواب دیں. اور یہاں میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں شریفوں کے لیے بھی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی, کہ ایک پینل جرنلسٹ کا یا صحافیوں کا پی ٹی آئی چوز کرتی ہے. اگر وہ
ان کے سوالوں کا لائیو جواب دے گئے ڈی جی صاحب تو ہم سب ہاتھ جوڑ کے معافی مانگیں گے کہ آج تک جو ہم نے بات کی ہے وہ غلط ہے. جبکہ دوسری طرف یہ بھی چیلنج ہے کہ عمران خان کو آپ رہا کریں اور آپ اپنی مرضی کا صحافیوں کا پینل چنیں جو عمران خان سے سوال کرے تو نتھ ڈال کے رکھ دے گا عمران خان جو بھی سامنے بیٹھا ہوگا اس کو, تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ سچائی کس کے ساتھ ہے اور جھوٹ کس کے ساتھ ہے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.